بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم آج اس ویڈیو کو سب دوست جنگل کی آگ کی طرح پھیلا دیں یہ ہم آپ کو جو دکھا رہے ہیں یہ ہمارے ایک ضلع توبہ تحصیل کمالیہ کا ایک چک نمبر ہے جی 199 گاف بے پتلی اور وہاں کا رہنے والا یہ ایک مستری ہے اور اس نے فیس بک پہ ایک پوسٹ دیکھی کہ ٹریکٹر 3 لاکھ کا مل رہا ہے اور یہ بندہ فوری طور پر سندھ میں چلا گیا اور سندھ جا کے اس کو کیا ہوتا ہے وہاں پہ جن لوگوں نے نوسر بازوں نے ڈاکوؤں نے دہشت گردوں نے یہ پوسٹ لگائی تھی وہ اس کے رابطے میں رہتے ہیں اور جو ہی بندہ ان کے پاس پہنچتا ہے تو یہ اس بندے کو پکڑتے ہیں اور سیدھا لے جاتے ہیں جنگل میں اور وہاں جا کے اس کو قید کر دیتے ہیں اور قید کرنے کے بعد اس کے گھر والوں کا نمبر لے کے ان کو ڈیمانڈ کرتے ہیں 1 کروڑ روپے کی جبکہ یہ آدمی نہایت ہی غریب آدمی ہے تو اس لیے میں یہ آپ کو ویڈیو دکھانے کا مقصد یہ ہے کہ کوئی بھی شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والا بندہ فیس بک پہ اس طرح کی کوئی پوسٹ دیکھ کے کہیں کسی کے جھانسے میں نہ آئے اور نہ کسی کے پاس جائے اور نہ جا کے وہاں پابند سلاسل ہو جائے اور پھر بعد میں گھر والوں کو جو ہے نا پریشانی بنے اور وہ پیسے کٹھے کرتے رہیں کہ ہم اپنے بندے کو چھڑوا کر لے آئیں اور اگر پیسے نہیں جاتے تو وہ بندے کو مار دیتے ہیں تو آج کی انفارمیشن تھی دوستوں کے لیے کہ پچھلے دنوں میں اپنے پیج پہ یہ بھی ایک پوسٹ لگا چکا ہوں قمر زمان کیرا صاحب کی تو ان کے علاقہ سے بھی اسی طرح سندھ میں اور راجن پور والی سائیڈ کچا کے علاقہ میں لوگوں نے 385 ملت کے ٹریکٹر کی پوسٹ لگائی تھی اور وہاں پہ 6 آدمی گئے تھے تو 6 کے 6 آدمی انہوں نے قید کر لیے تھے اور پھر 50 لاکھ کا ڈیمانڈ کر دی تھی تو یہ آج کل حالات چل رہے ہیں فیس بک کے ہمارے کسان بھائی کوئی بھی کسی بھی شعبہ سے تعلق رکھنے والا کوئی اس طرح کی پوسٹ آتی ہے تو اس پہ عمل نہ کرے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اس پیغام کو ثواب کی نظر سے شیئر کریں تاکہ یہ ہر بندے کے پاس جائے اور لوگ اس سے کچھ سبق سیکھ سکیں اور دعا میں یاد رکھیں ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے بعد تب تک اللہ حافظ بابر نے جلا لو مار دے بابر مامے پیسے دے بابر مامے پیسے دے مار دے